السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں احمد رجا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آر رانی ساگری۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم یہ جانیں گے کہ ایگزام میں پاس ہونے کا وظیفہ۔ جن لوگوں کا ایگزام ہو چکا ہے اور ریزلٹ کا انتظار کر رہے ہیں، وہ لوگ آج سے ہی اس وظیفے کو شروع کر دیں۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ، 2 رکعت نفل نماز ادا کرنا ہے۔ پہلے نیت کریں کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نفل واسطے اللہ تعالیٰ کے، وقت موجودہ، منہ میرا کعبہ شریف کے طرف۔ پھر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں۔ پھر پہلی رکعت میں 1 بار ثنا پڑھیں اور 1 بار سورہ فاتحہ یعنی الحمد پڑھیں اور 1 بار سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد پڑھیں۔ پھر رکوع کریں اور سجدہ کر لیں۔ پھر دوسرے رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ پھر دوسرے رکعت میں 1 بار سورہ فاتحہ پڑھیں اور 1 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد رکوع کریں اور سجدہ کر لیں۔ پھر اس کے بعد تحیات پڑھیں اور درود ابراہیم پڑھ کر سلام پھیر لیں۔ یعنی آپ دوسرے نماز جس طرح سے پڑھتے ہیں وہ بالکل ویسے ہی پڑھ لیں۔ پھر نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیر کر جلماز پر بیٹھ جائیں اور اس کے بعد یہ وظیفہ کریں۔ 3 بار شروع میں درود پاک پڑھیں۔ پھر اس کے بعد یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم لگاتار 100 بار پڑھیں، رکنا نہیں ہے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم لگاتار 100 بار پڑھیں۔ پھر آخر میں 3 بار درود پاک پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد اللہ رب العزت سے امتحان میں کامیابی کی دعا مانگے، اللہ سے رو رو کر دعا مانگے، اور رونا نہ آئے تو رونے جیسا شکل بنا لیں۔ دھیان رہے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد ہی یہ وظیفہ کرنا ہے۔ 3 دن تک لگاتار یہ وظیفہ کریں، 1 دن کا گیپ نہ کریں، اور ایسا کر مکمل نماز پڑھنے کے بعد ہی اس وظیفے کو کریں۔ کلام الہی میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ جو شخص یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کرے گا انشاءاللہ امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ضرورت مند لوگوں تک شیئر کر کے ثواب کا مستحق بنیں۔ اللہ رب العزت اس کا اجر آپ کو ضرور دیں گے۔ اور لاسٹ میں ہمارے یوٹیوب چینل آر رانی ساگری کو سبسکرائب کر لیں، اور آپ کے ذہن میں جو کچھ سوال ہو ہمارے کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔